अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मरियम नवाज़ और आम इंतखाबात 2024 में अब कम ओ बेश 22 से 23 दिन रह गए हैं और ऐसे वक्त के ऊपर हमारी सियासी जमातों के कायदीन को बिलाखिर जाग आना शुरू हो गई है और उनको ये याद आ रहा है कि शायद अब उन्हें अवाम में भी जाना चाहिए, जलसे भी करने चाहिए और उनको कन्विंस भी करना चाहिए कि बाहर निकलो, वोट दो। खैर, आज मुल्क में सियासी गहमा-गहमी का दिन भी था। 3 बड़ी सियासी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पीटीआई और मुस्लिम लीग नून के जो चेहरे हैं, उन सबके बयानात सामने आए। मरीम नवाज़ ने ओकाड़ा में जलसा किया, इमरान खान ने जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू की और बिलावल भुट्टो ने भी सहाफ़ियों से गुफ्तगू की। और ऐसे वक़्त के ऊपर तीनों सियासी जमातों के चेहरे, हालात जो भी हों, जो भी सर्कमस्टेंसेस हैं, उनके अंदर अ, अगर सियासी जमातों को कोई इस टाइम पर अवाम में जाके बात करनी चाहिए थी, तो शायद वो उनकी कारकर्दगी या मंशूर होना चाहिए था। लेकिन हम इतने खुशकिस्मत हैं, इतने अच्छे मुल्क में रहते हैं कि हमारे तमाम सियासी कायदीन एक ही टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं। उनमें कदर मुश्तरक क्या था, क्या बात कर रहे थे, वो सब कुछ भी आपसे डिस्कस करूँगी। लेकिन उससे पहले कुछ ये कि क्योंकि अब आम इंतखाबात में इतने कम दिन बाकी रह गए और वो तमाम तर शराइत शायद पूरी हो गई, जो आम इंतखाबात के लिए बहुत ज़रूरी थी और जो शायद अ, मुस्लिम लीग नून और सियासी जमातों से वादे किए गए थे, वो पूरे कर दिए एस्टेब्लिशमेंट ने, तो उसके बाद अब आम इंतखाबात में कोई शक बाकी नहीं रहा। तो आज से बाकायदा जो सियासी जमातें हैं, उनकी कैंपेनिंग का आगाज़ भी हो गया है क्योंकि इलेक्शन शेड्यूल के भी जो तमाम तर मराहिल थे, वो ख़त्म हो गए। और हतमी फ़हरिस्तें भी जारी कर दी गईं, तमाम तर पार्टियों ने अपने-अपने लोगों को टिकट्स भी जारी कर दिए। तो इसके बाद ज़ाहिर है कि अगला मरहला कैंपेन ही था। अब इसके ऊपर अ, आज जब पहला जलसा मुस्लिम लीग नून ने किया और मुस्लिम लीग नून आपको पता है कितनी मेहनत से इंटरव्यूज़ कर रही थी अपने उम्मीदवारों के, फिर उनकी लिस्टें जारी हुई तो पता चला कि वाओ! ये उनकी सिलेक्शन थी। ख़ैर, तो मरीम नवाज़ जलसे से गुफ्तगू करते हुए कह रही थी कि जो फ़िरौन थे ना अपने वक़्त में, वो अब दुम दबा के भाग रहे हैं और जूतियाँ उठा के भाग गए हैं। यानी उनकी नज़र में वो फ़िरौन इजाज़ुल हसन, मज़ाहिर नकवी, उमर अता बंदयाल, इमरान खान, ये सब फ़िरौन थे। उनकी तकरीर में कहीं भी फैज़ का ज़िक्र नहीं था। कहीं भी उनकी तकरीर के अंदर बाजवा का ज़िक्र नहीं था, जिनको कि थोड़ा अरसा पहले ही मुस्लिम लीग नून फ़िरौन कहा करती थी। और वो अपनी तकरीर में ये भी कह रही थी कि जो बदतरीन चीफ जस्टिस था, उमर अता बंदयाल, वो इमरान खान को अपनी अदालत में बुला के गुड टू सी यू कहा करता था। मरीम नवाज़ की पूरी तकरीर में कारकर्दगी तो शायद ही उसका कोई ज़िक्र था, लेकिन उनकी पूरी की पूरी तकरीर सिर्फ़ और सिर्फ़ सुप्रीम कोर्ट के हालिया फ़ैसलों का दिफ़ा, पुरानों को बुरा कहना, इमरान खान के साथ हुई सारी फ़ेवर्स को बुरा कहना, उन जजेस को बुरा कहना जिन्होंने इस्तीफ़े दे दिए। यही उनकी पूरी तकरीर का लुब-ए-लबाब था। यानी उनके पास अपनी बात करने के लिए, उसको अपने लोगों तक बात पहुँचाने के लिए अब यही बचा था कि वो ये सब बतातीं कि किस अदालत ने क्या किया और इस वक़्त जो चीफ जस्टिस काज़ी फ़ैज़ ईसा फ़ैसले कर रहे हैं, वो कितने मेरिट्स के ऊपर हैं। यानी ये रह गया है अवाम में जाके उनको उन पर असरअंदाज़ होने के लिए कि लें ये हमारी जजेस कर रहे हैं, तो आप ऐसा करें हमारे लिए वोट कर दें। मतलब खैर, दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ने सहाफ़ियों से बात की और उन्होंने ये कहा कि किसी भी जमात को, किसी सियासी जमात को उनके इंतखाबी निशान से महरूम नहीं करना चाहिए था, लेकिन फिर भी कानून की अदालत को कानून के मुताबिक ही देखना चाहिए और वो ये समझते हैं। यानी वो इख्तलाफ़ कर रहे हैं पीटीआई से, लेकिन स्टिल बिलावल का इख्तलाफ़ किसी हद तक मैच्योर करार इसलिए दिया जा सकता है क्योंकि बिलावल भुट्टो कहीं न कहीं ये यकीन ज़रूर रखते हैं कि किसी सियासी जमात को उसके इंतखाबी निशान से महरूम करना, इंतखाबात में उस सियासी जमात की मौत के बराबर है। तो एट लीस्ट कहीं न कहीं जाके ये चीज़ एक्सेप्टेंस उनके अंदर है। जबकि मुस्लिम लीग नून को ये लगता है कि जो इंतकाम है, वो उनसे लिया गया और जो इस वक़्त हो रहा है, वो इंतकाम नहीं है। यानी मरीम नवाज़, बिलावल भुट्टो में शायद इतना सा ही फ़र्क है। ख़ैर, इमरान खान ने भी आज सहाफ़ियों से कुछ गुफ्तगू की जेल में, जिसमें उन्होंने कुरान पाक का हवाला देते हुए ये कहा कि अपने बदतरीन दुश्मनों के साथ भी ये बदला नहीं लिया जाता
قرآن کے مطابق، یعنی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو وہ پیغام یہ دے رہے ہیں کہ اگر میں آپ کا بدترین دشمن بھی تھا تو بھی آپ کو میرے ساتھ یہ رویہ نہیں رکھنا چاہیے تھا جو آپ رکھ رہے ہیں۔ اس سارے سینیریو کے اندر عمران خان نے یہ بھی کلیئر کیا کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی اتحاد کرنے نہیں جا رہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کا سائفر ٹرائل اوپن کرے تاکہ عوام دیکھ سکے کہ کیا ہو رہا ہے۔ عمران خان نے بھی اپنے دور میں کوئی کم ظلم نہیں کیے تھے، اور ظاہر ہے کہ اقتدار چیز ہی ایسی ہے کہ وہ ملنے والا ہو یا مل چکا ہو تو اس کے بعد پھر یہ محسوس نہیں ہوتا کہ آپ ظلم کیا کر رہے ہیں۔ ظالم کے ساتھ مل کے جو کچھ کیا جا رہا ہوتا ہے وہ بالکل بھی محسوس نہیں ہو رہا ہوتا اس وقت پہ۔ آج مریم نواز یہ کہہ رہی تھی کہ نشان عبرت بن رہے ہیں وہ سارے لوگ جو وقت کے فرعون تھے، تو میں سوچ رہی تھی کہ اس وقت فرعون کون ہے؟ یعنی اس وقت جو کچھ بھی ملک میں ہو رہا ہے وہ فرعونیت کون کر رہا ہے؟ اور اس فرعونیت کا پھر اگر یہ عبرت کا نشان بننا ہے تو پھر عمران خان کی بات کو شاید درست سمجھا جائے کہ بہت جلد ان کے ساتھ بہت برا ہوگا۔ یہ کہا آج عمران خان نے صحافیوں سے بات کرتے وقت، کیونکہ شاید کہیں نہ کہیں وہ یہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ، جس کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں کہنا چاہیے، فوج کہنا چاہیے، اس کے جو فیوریٹ چائلڈز ہوتے ہیں ان کو اسی طرح سے ٹریٹ کر کے پوری سینیریو بنا کے پلیٹ میں رکھ کے انتخابات دیے جاتے ہیں، اور جب انتخابات کے بعد ان سے تمام مقاصد پورے ہو جاتے ہیں تو ان کے ساتھ وہی سلوک کیا جاتا ہے جو پہلے نواز شریف کے ساتھ کیا گیا تھا، اور اب اگر وہ لاڈلا بچہ بہت ہی شدید لاڈلا ہو تو پھر اس کو اس کی جگہ دکھانے کے لیے اس کے ساتھ وہ کیا جاتا ہے جو عمران خان اور ان کی جماعت کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ساری عدالتیں سنک ہو جاتی ہیں فوج کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ اب سے نہیں کہنا، سو آئی ایم ٹرائنگ ناٹ ٹو یوز دیٹ ورڈ، تو وہ ساری سنک ہو جاتا ہے پورا سسٹم اچانک سے۔ جو سیاسی جماعت فیوریٹ ہوتی ہے اس کے لیے سب کچھ ایزی ہو جاتا ہے، سارے مقدمات ختم ہو جاتے ہیں، نیب انکوائریز ختم ہو جاتی ہیں، وہ بالکل ایک نومولود بچے کی طرح صاف ہو کے آ جاتے ہیں جیسے نواز شریف صاف ہو کے آ گئے۔ اور پھر جب برا وقت آتا ہے تو جیسے نواز شریف کے اوپر پاناما نکلا، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کا معاملہ نکلا، مانیٹرنگ جج لگایا گیا، تیز سے تیز ٹرائل کر کے سزا دی گئی، اور پھر اس کے بعد انتخابات سے 3-4 دن پہلے نااہل کر دیا گیا، اور پھر وہ نااہلی تاحیات بھی تصور ہوئی، تو یہ سب کچھ چلا کرتا ہے، یعنی رکتا کہیں نہیں ہے۔ لیکن پھر جب آپ کے ساتھ اچھا وقت آ جائے تو پھر جس شک کے تحت آپ تاحیات نااہل ہوئے ہوتے ہو وہ شک بھی کسی طرح سے ریڈنڈنٹ کر دی جاتی ہے، بے اثر کر دی جاتی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ عمران خان کی بات یہاں تک تو درست ہے کہ ان کے ساتھ بہت برا ہونے والا ہے، لیکن انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ پھر اس سب کے ساتھ ملک کا کیا ہوگا؟ آپ اور میں جو سفر کر رہے ہیں اس کا کیا ہوگا؟ سو خیر، یہ آج ہمارے 3 بڑے، جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ لیڈران، کیونکہ ملک کی قسمت یہی ہے کہ یہی لوگ ہم پر قابض ہیں، تو ہمارے جو بڑے 3 لیڈرز ہیں انہوں نے یہ باتیں کی، جن میں بلاول بھٹو کی باتیں مجھے بہت زیادہ ریزنیبل لگی، اور اس کی ریزن یہ تھی کہ وہ جب بات کرتے ہیں نا تو کہیں نہ کہیں سیاست دکھتی ہے، انتقام نہیں دکھتا۔ حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی چاہے تو بہت سارے ہمدردیاں اور بہت سارے معاملات میں اپنے ساتھ لوگوں کے ایموشنز کو اٹیچ کر کے چل سکتی ہے، لیکن نہ ہی بلاول بھٹو مذہب کا سہارا لے رہے ہیں جیسے کہ مریم نواز نے بھی آج لیا، عمران خان نے بھی لیا، اور بھی باقی ساری جماعتوں میں لیا جاتا ہے، اور نہ ہی وہ اپنے ساتھ ہوئی جو بھی کارروائیاں تھیں ان کا حوالہ لے کے عوام کی سمپتیز گین کر رہے ہیں۔ تو ابھی تک کی جو کیمپین ہے اس میں ظاہر ہے کہ بلاول بھٹو 2 مہینے سے ایکٹیو ہے، جبکہ مریم نواز کی کیمپین آج سے شروع ہوئی ہے، اور عمران خان کو کیمپین کرنے کے لیے آئی تھنک جیل میں جلسے کی اجازت نہیں مل سکتی۔ سو اس لیے جن کی جو نیریٹیوز ہیں اس سب میں انفارچونیٹ بات یہ کہ ان سب کا مرکز عدالت ہے، اور وہ عدالت جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ہے، اور وہ عدالتی نظام جو ان کی سربراہی میں ملک میں قائم ہے۔ تو انفارچونیٹلی بجائے اس کے کہ ہمیں یہ بتایا جاتا کہ ملک میں اگلے 5 سال کیا ہوگا، کیا بہتری لائی جائے گی، ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس عدالت کا ابھی جو فیصلہ آیا ہے وہ بہت اچھا ہے، لیکن 5 سال پہلے جو آیا تھا وہ بہت برا ہے، اور ہماری اور آپ کی قسمت یہی ہے کہ ہم یہی باتیں سنتے سنتے انتخابات میں جائیں گے، اور انتخابات کے بعد دوبارہ جو اقتدار میں آئے گا وہ وہی سائیکل ریپیٹ کرے گا جو پچھلے 70 سال سے اس ملک میں ریپیٹ ہوتی آ رہی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔